बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और कुछ उलमाए यहूद का वाक़या बयान करेंगे कि कैसे कुछ लोग पहाड़ के खूह में 309 साल तक सूखते रह गए और फिर जब उन्हें होश आया तो इस दुनिया का नज़ारा कैसा था और कैसे वो 3 यहूदी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। यकीनन आज की ये वीडियो बेहद दिलचस्प है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबा दीजिएगा। दोस्तों, एक बार चंद यहूदी उलमा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हुम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खलीफा है। हम आपसे चंद सवालात करते हैं, अगर जवाब ठीक मिल गए तो आपके इस्लाम को सही समझेंगे और आप रसी अल्लाह ताला अन्हु के नबी को बरहक मानेंगे, वरना नहीं। फरमाया, पूछो क्या पूछते हो। खुलमा यहूद ने सवाल किया कि घोड़ा अपने हिनहिनाने में क्या कहता है। अब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब मोमिनीन काफिरों से जिहाद के लिए मैदान जंग में आते हैं तो ये कहता है कि ए रब, अपने पालने वाले मोमिन को काफिर पर नुसरत अता फरमा। फिर उन्होंने पूछा कि मेढक अपनी टरटर में क्या कहता है। जवाब दिया कि वो कहता है कि पाक है वो मुकद्दसात जिसकी तस्बीह समंदर में होती है। उन उलमा की जमात सिर्फ 3 लोगों पर मुश्तमिल थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जवाबात सुनकर 2 रूमियों ने कलमा शहादत पढ़ा और मुसलमान हो गए, मगर तीसरे ने कहा कि या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपके जवाब से मुतमईन होकर मेरे 2 साथी तो मुसलमान हो गए और उनका दिल ईमान की रोशनी से मुनव्वर हो गया, मगर मेरे दिल में अभी तक एक सवाल बाकी है। बेहतर है कि आप उसका जवाब भी दे दें ताकि मेरा ईमान भी मुकम्मल हो जाए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये सुनकर कहा, अल्लाहु अकबर, पूछो जो पूछना चाहते हो। यहूदी आलिम ने कहा कि बताइए कि वो कौन लोग हैं जिनको पिछले ज़माने में अल्लाह तबारक व तआला ने 309 साल तक मुर्दा रखा और फिर जिंदा कर दिया। उनका क्या किस्सा है, मुख्तसर बताइए। अब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि यहूदी ये लोग अस्हाबे कहफ हैं, उनका जिक्र हमारे कुरान पाक में मौजूद है। अगर तू चाहता है तो मैं उनका किस्सा तुझको सुनाए देता हूँ। फिर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसका किस्सा यूं बयान फरमाया, ऐ यहूदी, सरजमीन रूम में एक शहर था जिसका नाम जब इस्लाम वहाँ पहुँचा तो तरतूस रखा गया। उस शहर पर उस जमाने में एक रहम दिल बादशाह हुकूमत करता था। उसके इंतकाल के बाद ईरान के जालिम बादशाह ने उस शहर पर चढ़ाई कर दी और उस पर कब्जा कर लिया। ईरानी बादशाह ने शहर पर कब्जा करके उसको अपना पाया तख्त बनाया। ये सुनकर यहूदी बोला, अगर आप आलिम हैं तो उसके महल के बारे में बताइए, उसकी नशिस्तों के मुतालिक भी तफसील से बतलाइए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हे यहूदी, उस बादशाह ने उसको संगे फिराम बनाया था जिसकी लंबाई और चौड़ाई 1 फरसख थी। उस महल के 4000 खंबे थे जो सोने के बने हुए थे और उस महल की छत में 1000 चिराग रोशन थी। उसमें चांदी की जंजीरें लटकी हुई थी जिनमें रात भर खुशबूदार रोगनों से रोशनियां की जाती थी। उस महल में एक दीवाने आम था, उसमें 180 झड़ों के शुरफा और 180 झड़ों के गुरबा के थे। दीवाने आम में एक सोने का तख्त था जो 40 हाथ लंबा चौड़ा था। ये तख्त बेशुमार जौहरात से सजा हुआ था। तख्त के दाएं जानिब 80 कुर्सियां सोने की थी जिन पर फौजी अफसर बैठते थे और तलाई कुर्सियां बाएं जानिब थी जिन पर शहर के अमीर लोग बैठते थे। दरमियान में तख्त पर बादशाह खुद बैठता था। सोने और हीरे जवाहरात से सजा ताज पहनता। उस ताज के 9 गोशे थे और हर गोशे में एक एक मोती जड़ा हुआ था जो अंधेरी रात में चांद की तरह चमकता था। बादशाह हमेशा उन लोगों से मशवरा करता और बगैर मशवरे का कोई काम न करता था। वह रोज अपने दरबार लगाता। जब वो दरबार में आता
تو 3 لڑکے اس طرح دروازے سے داخل ہوتے کہ ان کے ہاتھ میں سونے کا جام ہوتا تھا جس میں مشک بھرا ہوا ہوتا، اور ایک کے ہاتھ پر ایک پرندہ بیٹھا ہوتا تھا جو اشارہ پاتے ہی لڑکے کے ہاتھ سے اڑ کر گلاب والے جام میں جا گرتا اور اپنے پروں میں مشک سمیٹ لیتا، اور پھر بادشاہ کے تاج پر جا بیٹھتا اور پھر اپنے پروں کو اس طرح پھڑپڑاتا کہ تمام ہوا خوشبودار ہو جاتی۔ ہر اس طرح بادشاہ نے 30 سال تک خوب عیش و عشرت لی، اور اس حصے میں بادشاہ کو کبھی درد سر تک نہ ہوا۔ بادشاہ نے جب خوشیاں ہی خوشیاں دیکھی تو سرکش ہو کر خدا کو بھلا بیٹھا اور خود ہی خدائی کا دعویٰ کر دیا اور تمام قوم کو دعوت دی کہ اس کو خدا مان لے، لہٰذا سب نے اس کو خدا مان لیا۔ بادشاہ نے ہر اس آدمی کو انعام دیا جس نے اس کو خدا مان لیا تھا، اور جس نے اس کو خدا نہ مانا اور سرکشی کی اس کو فوراً قتل کرا دیا، حتیٰ کہ سب کو خوف جان کی وجہ سے اس کی خدائی کو ماننا ہی پڑا۔ ایک عرصہ بعد کسی عید کے موقع پر جب وہ عید کی مبارک باتیں تخت پر بیٹھا لے رہا تھا تو ایک فوجی نے آ کر یہ وحشتناک خبر سنائی کہ فارس کی فوجوں نے بغاوت کر دی ہے اور محل کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے اور اب وہ آپ کو قتل کرنا چاہتی ہے۔ اس خبر کو سنتے ہی بادشاہ اتنا گھبرایا کہ اٹھتے ہوئے لڑکھڑاتا ہوا زمین پر آ گیا اور اس کے سر سے تاج بھی گر گیا۔ اس حال کو دیکھ کر داہنی طرف کے وزیروں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ تملیخا جو سب سے زیادہ عقل مند تھا سوچنے لگا، واقعی اگر یہ خدا ہے تو ڈرتا کیوں ہے، روتا کیوں ہے، پیشاب پیخانہ کیوں کرتا ہے؟ یہ باتیں خدا میں تو نہیں ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ تو ان سارے عیبوں سے پاک ہونا چاہیے۔ یہ سوچ کر 6 وزیروں نے آپس میں مشورہ کیا اور پھر پروگرام بنایا کہ روزانہ باری باری ہر ایک کے مکان پر جمع ہو کر اس معاملے پر غور کیا جائے۔ ایک روز تملیخا کی باری تھی، سب اس کے مکان پر جمع ہوئے، کھانا وغیرہ کھایا جانے لگا، مگر تملیخا نے کھانے میں ان کا ساتھ نہ دیا۔ دوسرے وزیروں نے کھانا نہ کھانے کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا کہ آج میرے دل میں عجیب طرح کا خیال آیا جس کی وجہ سے کھانے پینے کو بالکل بھی دل نہیں چاہتا۔ انہوں نے پوچھا، وہ کیا خیال ہے تملیخا؟ تملیخا کہنے لگا، یہ آسمان بغیر کھمبے کے اور بغیر زنجیر کے کس چیز کے سہارے کھڑا ہے؟ پھر اس میں چاند اور سورج کیسے جڑے ہوئے ہیں؟ پھر آسمان پر کس طرح سے سجائے گئے ہیں؟ پھر زمین پر غور کرتا ہوں کہ کس نے اس پر پہاڑ قائم کیے ہیں، کس طرح سمندر یہاں موجزن ہے۔ پھر خود پر غور کرتا ہوں کہ کس طرح ماں کے پیٹ میں میں پلتا رہا، کس طرح سے وہاں مجھے آکسیجن اور خوراک ملتی رہی، اور کس طرح میں بزم ہستی میں آیا ہوں، کس طرح پال پوس کر مجھ کو جوان کیا۔ یقیناً کوئی ہستی ہے جو ان مشکل ترین کاموں کو آسان بنا رہی ہے۔ تملیخا کی تقریر سن کر 5 وزیر تم بہت رہ گئے اور اٹھ کر اس کے ہاتھ چومنے لگے کہ آج تم نے وہ بات کی ہے جو عرصہ سے ہمارے دماغ میں چھپی ہوئی تھی۔ اب ان سب نے مشورہ کیا کہ اب کیا کرنا چاہیے، اور یہ طے پایا کہ ظالم جابر بادشاہ کی بادشاہ سے دور بھاگ جانا چاہیے اور اس خدا کی پناہ میں چلے جائیں جو حقیقی خدا ہے اور سچ میں ہم سب کا مالک ہے۔ پھر تینوں اپنی جگہ سے اٹھے، بازار میں آ کر 3 درہم کا خرما خریدا اور اپنی چادر میں باندھ لیے اور گھوڑوں پر سوار ہو کر شہر سے نکل پڑے۔ تقریباً 3 میل نکل جانے کے بعد تملیخا نے کہا کہ اب ہم ظالم بادشاہ کے ملک سے باہر آ گئے ہیں، اب کوئی فکر نہیں، اب گھوڑوں سے اتر کر پیدل چلیں اور اللہ ہمیں کوئی اطمینان بخش جگہ عطا کر دے گا۔ یہ سن کر سب گھوڑوں سے اتر پڑے۔ جب 217 فرسخ راہ طے کر لی تو ان کے پاؤں سے خون جاری ہو گیا، کیونکہ ناز کے پالے جو تھے اس طرح کبھی سفر نہ کیا تھا۔ اتفاقاً ان کو ایک چرواہا نظر آیا۔ چرواہے سے انہوں نے پانی یا دودھ مانگا۔ اس نے کہا، ہاں میرے پاس سب کچھ ہے، مگر پہلے اپنا حال تو سناؤ کہ تمہارے چہرے سے خوف ٹپک رہا ہے۔ انہوں نے کہا، اے شخص، ہم ایسے دین میں داخل ہو گئے ہیں جس میں جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے، اس لیے ہم کو پورا واقعہ بیان کرنا پڑے گا۔
لیکن تمہیں بھی وعدہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچاؤ گے۔